دروازے یار جو جو دنو ہے رب دس اگلا محبوب دوتا پرار کس سرے دار جتری کانے کانے کس عبد الرحیم آجی بریت حلی مورن وس تن جوانن کیا جس جا پنل کے پہنے کے جو سبان اللہ با پروگرام کھلتے ودا جو نیت مقبول سب اللہ علیہ وسلم پر آجلے کہو دو کس حافظ غلام محمد حسینی کے جو سبان اللہ وہ اچن کہا ایسا کہ نیت مقبول سب اللہ علیہ وسلم پر آجلے کہو نارے تک نعرہ رسالت نعرہ خلافت نعرہ حیدری جشن عید میلاد النبی مرشد حسین ثنا خان مصطفی علماء اہل سنت صلی اللہ علیہ اللہ